अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप के सामने एक बार फिर वीडियो नंबर 119 लेकर हाज़िर हूँ, जिसमें मैं अपनी कुछ गुज़ारिशात आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। क्योंकि मैं अभी आज फ़ोन भी आया, एक हमारे दोस्त हैं पाकिस्तान से। नाम मैं इसलिए नहीं ले रहा कि वो कॉन्फिडेंशियल है, तो इसलिए अच्छा नहीं लगता। वो कतर में होते हैं, तो उन्होंने मुझसे कुछ एक दो क्वेश्चन किए और अपना DS-160 भेजा। उसमें उस पे बाद में मैं आता हूँ। सबसे पहले मैं ये जो दो पॉइंट हैं उन पे मैं बात करना चाहता हूँ। हमारे लोग बहुत ज़्यादा ये समझते हैं कि यूएसए का B1 B2 वीज़ा या किसी भी कैटेगरी का जो दूसरे वीज़े हैं वो इंटरव्यू पर बेस करता है। और मैंने देखा कि यहाँ पे हमारे लोग जो होते हैं वो कहते हैं जी हमें आप इंटरव्यू की तैयारी करवा दें, या आप देखेंगे लोगों ने इंटरव्यूज़ के लिए तैयारी के लिए बड़े कुछ इश्तिहार दिए होते हैं। तो मुझे देखकर बहुत हंसी भी आती है और अफसोस भी होता है कि ये देखें लोग क्या यानी कि कर रहे हैं। हालांकि ये काम छोटा सा एक सीधा सा क्वेश्चन है, उसको इतना लोगों को कंफ्यूज कर देते हैं कि वो समझते हैं कि शायद हमारा जो B1 B2 वीज़ा है वो इंटरव्यू पे बेस करता है। मैं पहले बड़ी यानी कि 119 नंबर वीडियो, इससे पहले मैं 118 वीडियो में बड़ी बार इस बात को रिपीट कर चुका हूँ कि हमारे लोग जो इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश के हैं वो बातों के इतने पक्के होते हैं, वो तो बातें कर कर के वीज़े ले लें। या अगर डॉक्यूमेंट पे बेस हो तो जितने डॉक्यूमेंट ये एम्बेसी में ले के जाते हैं, एम्बेसी का तो डॉक्यूमेंट से कोई तल्लक ही नहीं। वो आपसे सबसे पहले जब जाते हैं काउंटर पे तो आपसे पासपोर्ट ले लेते हैं। तो यानी मतलब मेरा कहने का ये है कि इंटरव्यू का तो इससे कोई ताल्लुक ही नहीं। आप जब जाते हैं तो आपसे 2 से ढाई मिनट मैक्सिमम वो बात करता है, तो 2 से ढाई मिनट में वो आपको कैसे आपकी टाइस को और आपकी बातचीत से वो कैसे करेगा। वो कहते हैं जी वो बड़े बहुत ज़्यादा वो बैठे होते हैं, साइकोलॉजिस्ट होते हैं, उनको बड़े तजर्बे होते हैं, एक्सपीरियंस होते हैं। भाई जब आप DS-160 फॉर्म फिल करते हैं तो DS-160 फॉर्म में जब आप अपनी इंफॉर्मेशन सबमिट करते हैं तो उस इंफॉर्मेशन में आपका एक पर्पस ऑफ विज़िट भी होता है, और उसी में उसका एक आपसे बैकग्राउंड में 3-4 लाइन का वो ले लेते हैं कि आपकी ट्रैवल हिस्ट्री क्या है। तो उसमें वो आपका एक ग्राफ बन जाता है। तो उसी ग्राफ पे वो पीछे से स्टेट डिपार्टमेंट जब आपकी DS-160 फॉर्म सबमिट होता है तो वो आपसे आपकी एलिजिबिलिटी का वो उससे वो डिसाइड होता है कि आपको वीज़ा देना है कि नहीं। आपने देखा होगा कि बहुत ज़्यादा लोग जो वीज़ा के लिए जाते हैं, वीज़ा ऑफिसर उनसे कभी कोई क्वेश्चन ही नहीं करता, या आप उनसे पूछता है कि भाई आप किस पर्पज़ के लिए जा रहे हैं, कहाँ पे जा रहे हैं, उसके बाद वो छोड़ देता है। या जो वो क्वेश्चन करता है उसके जो डाउट होते हैं जो उसमें आपने फीड किए होते हैं वो आपसे क्वेश्चन लेके आपको आपके सामने वो आईना दिखा देता है कि आपने ये लिखा है तो ये आपकी बात थी। तो ये तो बिल्कुल नहीं है कि आप इंटरव्यू तैयारी करके जाएं और वो आपको इंटरव्यू देख के तो सुन के तो आपको दे देगा। मेरे पास 7,500 से ज़्यादा एप्लीकेशन है जो गई हैं। उस पे मुझे एक बंदा नहीं मिला जिससे बहुत ज़्यादा वो उन्होंने बातें की। वो उसको वीज़ा दे रहे थे, उससे कुछ बातें वो क्लियर नहीं हो रहे थे, तो उन्होंने उनसे वो वीज़ा ऑफिसर ने पूछी। वो 10 मिनट होगी ज़्यादा से ज़्यादा, तो 15 मिनट हो गई, इससे ज़्यादा कोई बात ही नहीं की। 99% बंदों से 2 मिनट की बात होती। 2 मिनट में वो आपसे इंटरव्यू में क्या पूछेगा? आप उसको 2 मिनट में क्या बता सकते हैं? 2-2.5 मिनट में कुछ भी नहीं बता सकते। तो जो आपका DS-160 होता है उसमें ये जो मैंने पॉइंट आपको बताया कि आपका पर्पज़ ऑफ विज़िट जो होता है ना, उसकी जो आप डिटेल लिखते हैं, और फिर वो आपका पासपोर्ट जो होता है वो आपको उनसे आपके डिसीजन के लिए होता है। यानी कि मैंने एक वीडियो में कहीं पे बताया भी था कि जब आप DS-160 फॉर्म फिल करते हैं तो 70% आपकी जॉब जो होती है वो कंप्लीट हो चुकी होती है। वहाँ से स्टेट डिपार्टमेंट से वीज़ा ऑफिसर को वो गो हेड मिल चुका होता है, या वो आपको सॉरी करके पासपोर्ट पकड़ा के आपको गुड बाय कर देता है। तो अब उसमें ये बहुत ज़्यादा लोग होते हैं, मेरा ये एक्सपीरियंस है कि वो कहते हैं भाई मैंने शेंगन भी घूमा, मैंने यूरोपीय कंट्री में ये भी जगह पे गया, ये भी गया, और इंग्लैंड में भी गया, तो मुझे रिफ्यूज़ कर दिया गया। उसके रिफ्यूज़ करने का जब मैंने उन केसेस को स्टडी किया तो उसमें सबसे बड़ी बात जो मुझे नज़र आई, जो मैंने उसको देखा
اس کو جب میں نے اس کا پورا ریویو کیا تو مجھے یہ سمجھ آیا کہ اس کی ٹائز جو ہیں اس ٹور سے، اس ٹریول ہسٹری سے ویک ہو گئیں. یہ بڑی عجیب بات ہے کہ بھائی ٹریول ہسٹری سے کیسے ویک ہو گئیں. آپ یو ایس اے کا B1 B2 ویزا لے رہے ہیں جو شارٹ پیریڈ کے لیے ہوتا ہے. آپ نے اس کو پروف دینا ہوتا ہے کہ آپ کسی بھی حالت میں، کسی بھی صورت میں، کسی بھی طرح آپ وہاں پہ، آپ کا جانے کا مقصد بہت شارٹ سا ہے. تو اگر آپ کسی کنٹری میں جا کے 3 ہفتے 4 ہفتے جا کے اگر آپ سٹے کرتے ہیں، آپ رکتے ہیں، تو وہ آپ کی ٹائز تو چیلنج ہو جائیں گی. وہ تو آپ کی ٹائز کو چیلنج کریں گے. اس پہ ویزے کے لیے تو آپ کوالیفائی نہ کر سکے. تو اس طرح کی غلطیاں ہمارے دوست بہت کرتے ہیں. پھر وہ ہمارے جو بزنس، وہ کہتے ہیں جی یہ آپ چائنا کس لیے گئے؟ جی وزٹ کے لیے گئے. بزنس تھا میرا ٹرپ. وہاں پہ جا کے 20 15 10 دن رکنا، یہ کون سے ٹرپ ہوتے ہیں؟ میٹنگ تو ہوتی ہے 1 دن کی، 2 دن کی ہو گئی. یا میکسیمم اگر آپ کر لیں، اگر آپ جا کے وہاں پہ لمبے عرصے کے لیے رکتے ہیں تو اس سے آپ کی ٹائز جو ہیں وہ چیلنج ہوتی ہیں. اور اس کے علاوہ آپ کا جو پاسپورٹ ہوتا ہے وہ آپ کی زبان بولنا چاہیے. آپ کے ڈاکومنٹ، یا آپ کے جو ایک ہی ڈاکومنٹ ہے جس پہ آپ کا پورا ڈیپینڈ ہے، وہ پاسپورٹ ہے. اور اس سے پہلے آپ کا DS-160 فارم ہے. تو اب ہمارے بھائی نے انگلینڈ کا ویزا لیا، انگلینڈ گئے، یورپی یونین کے ویزا لیا، وہاں پہ گئے، اور USA کا اپلائی کیا، USA نے ریفیوز کر دیا. تو اب بتائیں کہ USA میں اور انگلینڈ میں اور یورپی یونین میں جو چانسز ہیں وہ کہاں پہ برابر ہیں؟ یورپی یونین سے لوگ اتنے ہی وہاں پہ مائیگریٹ ہوتے ہیں جتنے ایشیا یا لاطین امریکہ سے جا رہے ہیں. امریکہ میں چانسز یورپی یونین سے زیادہ ہیں. اور پھر جب بندہ جا کے وہاں پہ زیادہ ٹائم سٹے کرتا ہے، مثال کے طور پہ 2 3 ہفتے کا رکتا ہے. ایک صاحب تھے، وہ تو 1 مہینہ انگلینڈ میں رک کے آئے. کہتے ہیں بھائی جی مجھے تو ویزا ملے گا. میں نے کہا ویزا تو آپ نے تو اپنا ڈاؤٹ میں ڈال دیا. آپ کے تو ٹائز بہت زبردست چیلنج ہو رہے ہیں. تو اس کے لیے پھر ٹائز جب چیلنج ہوتی ہیں تو ان کے لیے میں نے ایک پروگرام بنایا تھا. وہ ویڈیو میں نے ایک میں بتایا تھا کہ آپ جاپان جائیں، پھر چائنا جائیں، ہانگ کانگ جائیں، یہ ساؤتھ کوریا جائیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ خالی پاسپورٹ پہ تو وہ بھی نہیں گھسنے دیتے. جاپان میں جو چانسز ہیں وہ امریکہ سے زیادہ ہیں، مگر وہ تو امریکہ تو پھر چلو 1 2 بار میں کوئی نہ کوئی اگر آپ اس کو کریں گے تو وہ ویزا دے دے گا. جاپانی تو اور بھی ذرا، جاپنیز جو ہیں وہ اور بھی زیادہ اسٹرکٹ ہیں اس کے بارے میں. تو اس کے لیے میں نے ایک پوری ٹریول ہسٹری بنائی تھی کہ آپ اس طرح کر کے اس کو فالو کریں. کبھی بھی USA کے ویزا کے لیے آپ جلدی نہ کریں. ویزا وہ یہ دکان جو کھول کے کونسلیٹ گلی گلی میں ہر سٹی میں بیٹھے ہیں، تو اسی لیے بیٹھے ہیں کہ وہ ویزا دینے کے لیے بیٹھے ہیں. وہ ہر سال میں 8 ملین سے زیادہ ویزا ایشو کرتے ہیں. وہ 70% اپلیکنٹ جو ہوتے ہیں ان کو ویزا دیتے ہیں، 30% ہوتے ہیں جو خود ہی ویزا نہیں لینا چاہتے. تو اس لیے آپ اپنی اپلیکیشن کو، جو میں نے 118 اور آج 119 نمبر ویڈیو بنائی ہے، اس کو آپ ذرا غور سے، دھیان سے آپ دیکھیں، آپ کو اس سے فائدہ ہوگا. میں تو کبھی کسی ویڈیو میں آپ کو یہ نہیں بولتا کہ مجھے آپ پیسے دیں یا مجھ سے کروائیں یا آپ میری ویڈیو کو سبسکرائب کریں یا میرے کو یہ کریں. میری تو یہ انٹینشن ہی نہیں. میں تو یہ اوپر والے کے لیے کر رہا ہوں کہ جس کو اوپر والے نے جس تک میری آواز پہنچانی ہوگی، جس کو فائدہ دینا ہوگا، وہ اس تک چلی جائے گی اور اس کو فائدہ ملے گا. اور باقی میرا تو یہی کام ہے کہ میں تو بس آپ کو جو میرے پاس ہے، جتنا میں جانتا ہوں وہ میں آپ کو انفارم کر دیتا ہوں. تو یہ آج کی ویڈیو تھی. امید ہے کہ آپ کو یہ جو پوائنٹ ہیں ان کو آپ اس پہ بہت غور کریں گے. اور اس طرح کی الٹی سیدھی باتوں کے انٹرویو کی تیاری کروانی، تو انٹرویو میں کیا کویسچن ہوتے ہیں، انٹرویو میں کیا کویسچن ہو سکتے ہیں؟ انٹرویو میں یہی کویسچن ہوگا آپ وزٹ کے لیے جانا چاہتے ہیں. آپ بھائی کس لیے جانا چاہتے ہیں، کہاں پہ جا رہے ہیں، کتنے دنوں کے لیے جا رہے ہیں؟ اس کے علاوہ تو کچھ بھی نہیں کرے گا. یہ تو وہ نارمل وہ آپ سے $160 لیتے ہیں گورا یا گوری پوچھ کے. اگر اتنا بھی نہیں کرے گا تو پھر تو یہ تو بے انتہا ظلم ہے. کم از کم بندہ دیکھ کے خوش تو ہوتا ہے، یہ گوری یا گورا مجھ سے، یا کالی یا کالا مجھ سے پوچھ رہا ہے. $160 تو پورے ہوں گے نا. انٹرویو پہ یہ ویزا ڈیپینڈ نہیں کرتا. آپ کبھی بھی اس غلط فہمی میں نہ رہیں کہ میرا ویزا جو ہے وہ انٹرویو پہ بیس کرتا ہے.
سمجھے کہ نہیں؟ وہ پوچھے گا. لوگ کہتے ہیں مجھے لگ رہا تھا کہ مجھے ویزا دے رہا ہے، وہ کبھی بھی نہیں دیں گے. وہ ویزا دینا ہے، وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے جی، ویسے پوچھتا جائے گا ہاں جی کیا حال ہے جی. وہ ریسٹ کرنا چاہتا ہوگا، اس لیے کویشچن کر لیے 2-3 زیادہ. تو یہ سب دوستو، یہ آج کی بات تھی. آپ کا بہت شکریہ، آپ مجھے دعائیں دیتے ہیں، میں آپ کے لیے بھی بڑی دعائیں کرتا ہوں. آپ جو ہیں وہ خوش رہیں. آپ ویڈیو کو دیکھیں، اس میں اگر کوئی پوائنٹ نہیں سمجھ آ رہا مجھے لکھ دیں، میں آپ کو جواب دوں گا انشاءاللہ. سب کو سلام میری طرف سے، سب کو نمسکار، سب کو ست سری اکال. السلام علیکم، خدا حافظ.